نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، انا عند ظن عبدی بی، میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوں. اگر میرا بندہ میرے حقوق کو جو اتنا ہو سکتا ادا کرے گا، میرے بارے میں یہ گمان رکھے گا کہ میں اس کے ساتھ اچھا معاملہ کروں، اس کے ساتھ اچھا معاملہ کروں. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. ساتھیو، آج ہماری اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہم بڑے ہی بددن نظر آتے ہیں ہر میدان میں. حسن ظن کی بڑی اہمیت ہے، خصوصاً روزی کے معاملے میں، کہ اللہ تعالیٰ رزاق ہے، ہمیں روزی ضرور دے گا.